السلام عليكم، میرا نام اظہر اور ہم لوگ جو ہے سگر سے ہیں، یہاں کے ڈسٹرکٹ سے۔ ریبٹ فارم کیسے چالو کرنا ہے؟ پہلے چالو کرنے کا ارادہ تو تھا لیکن کچھ کوئی نالج وغیرہ کچھ بھی نہیں تھا، تو دھیرے دھیرے جو ہے یہاں پر ایسا یوٹیوب وغیرہ پہ ویڈیو وغیرہ دیکھتے تھے، اس کے بعد کیا ہے ڈائریکٹ جا کے چالو کرنے کا ایک من ہو گیا۔ لیکن بعد میں پھر سے آشانہ پہ جو ہے ریبٹ فارم سے ہم لوگ رضوان بھائی سے جو ہے کانٹیکٹ کر کے آج جو ہے بیسک ٹریننگ کیا رہتی ہے اصل ریبٹ فارم شروع کرنے کے لیے، اصل مین بنیادی چیزیں جو خاص ہے یہ نالج نہیں تھا۔ آج یہاں پر ہم آئے ایک بس ایک اچھا خاصا نالج ہم کو مل گیا، ایک ٹریننگ مل گئی، تو ہم جا کے آرام سے جو ہے ریبٹ فارم وغیرہ اسٹارٹ کر سکتے ہیں۔ السلام علیکم، میرا نام فضل الرحمان، میں سگر ضلع یادگیر سے جو ہے بھٹکل آیا تھا۔ کہ میری وجہ یہ تھی یہاں آنے کی کہ میں جب ہم بچپن میں تھے، چھوٹے تھے، تب جو ہے نا محلے میں کوئی خرگوش لاتا تھا تو ایک محبت سی ہو جاتی تھی۔ تو کچھ مہینے پہلے جو ہے نا کچھ بزنس کرنا یا کچھ کاروبار ہم کریں گے یہ سوچ کر کے جو ہے نا ہم بکری کی فارمنگ کی وجہ سے جو ہے نا ادھر ادھر دیکھے، بکریوں کے فارم وغیرہ پہ بھی ہم وزٹ کیے دیکھے۔ اس کے بعد جو ہے نا میرے پاس اتنا ٹائم نہیں تھا کہ میں اس کو ٹائم دے کے جو ہے نا اس کو ریبٹ فارم سوری گوٹ فارمنگ میں کروں۔ تو پھر جو ہے نا میں جب یوٹیوب پہ سرچ کر رہا تھا لاسٹ 3 منتھ بیک، تو ریبٹ فارمنگ کے بارے میں میرے دوست نے مجھے سجیسٹ کیا۔ پھر میں نے جب دیکھا نیئرسٹ کے کچھ گوگل پر جو ہے نا کچھ ایڈریس آئے، میں نے جہاں پر بھی جو ہے نا بات کیا، خاص کر کے کرناٹک بیجاپور ڈسٹرکٹ، گلبرگہ ڈسٹرکٹ، یادگیر ڈسٹرکٹ میں بھی دو فارم تھے۔ جب میں ان سے بات کیا تو ان کا جو ریویو تھا تو وہ جو ہے نا ایک دم نگیٹو تھا کہ ہم اسٹارٹ کریں، ایک سال کریں، کچھ مہینے کریں، اس کے بعد ہم کلوز کر دیے۔ اب میں ان سے ریزن پوچھا تو وہ لوگ ریزن کچھ ٹھوس ریزن تو مجھے نہیں بتائے۔ کچھ لوگوں نے کہا پانی کی قلت تھی، کچھ لوگوں نے کہا بہت نازک جانور ہے، ہم اس کی دیکھ بھال نہیں کر سکتے، وہ بہت آسان نہیں ہے، مشکل ہے۔ تو یہ سارے نگیٹو ریویو آئے۔ اس کے بعد جو ہے نا میں گوگل میں جو ہے یوٹیوب میں جو ہے نا جب آشانہ ریبٹ فارمس کے ڈاکٹر صاحب کے اور رضوان بھائی کے جو ہے ویڈیوز جب میں دیکھنے لگا تو ایک پازیٹیو اویئرنیس میرے اندر پیدا ہوئی کہ ہاں ہم جو ہے نا فارمنگ کر سکتے۔ تو یہ فارمنگ ہم کر سکتے لیکن اس کو کیسا کرنا ہے، اس کے لیے ہم کن چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے، ان کو کیا کھلانا چاہیے، ان کو کیا بیماریاں ہوتی ہے، اس کے بارے میں کوئی خاص نالج نہیں تھا۔ ہاں جو یوٹیوب میں جو ہم نالج لیے تھے وہ نالج تھا۔ پھر جو ہے نا میں 15-20 دن پہلے جو ہے نا رضوان بھائی سے جب بات کیا تو آج کا ڈیٹ وہ دیے تھے 16 دسمبر 2018 کا، تو ہم جو ہے بھٹکل آئے۔ تو ابھی مجھے سب سے پہلی چیز جو ہے نا جو تعجب یہ لگا مجھے کہ جسٹ ایک ریبٹ فارم فارمنگ کی جو ٹریننگ رضوان بھائی ہمیں دی وہ لگ بھگ 4 گھنٹے کی ٹریننگ تھی۔ تو ہم اس بات سے جو ہے نا اندازہ لگا سکتے کہ 4 گھنٹے میں ہم کتنے ہمارے کو معلومات ملی ہوں گی کہ ریبٹ فارمنگ کے لیے جو ہے نا ہم پہلے جو شیڈ کیسے بنائیں گے، اس کے بعد جو اس کے پنجرے ہوتے ہیں وہ ہمیں کیسے بنانے ہیں، اس کے لیے کتنا خرچ آئے گا، اس کے بعد جو ہے نا اس کو کیا چیز ہم کو کھلانی ہے، کتنی کوانٹیٹی میں کھلانی ہے، اس کے بعد اس کو پانی کیسا دینا ہے، اس کے اندر کیا کیا چیزیں ملانی ہے، اور جب بیمار ہوتا ہے خرگوش تو اس کو کیا دوائی دینی ہے، کتنے ٹائم دینی ہے، اور فارم کو ہم کتنا صفائی کے ساتھ رکھنا ہے، اس کے اندر آنے جانے کا جو سسٹم ہے اس کے بارے میں ہو، یا پھر اس کے بعد جو ہے مارکیٹنگ کے بارے میں بھی جو ہے نا ہمیں بہت ساری چیزیں یہاں آنے کے بعد جو ہے معلوم ہی۔ سب سے پہلے تو جو ہے نا اللہ میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے جو ہے ہمیں ایک رضوان بھائی جیسا جو ہے نا ایک گائیڈ یا ایک استاد جو ہے اللہ نے ہمیں عطا کیا۔ رضوان بھائی سے جو ہے بہت ساری چیزیں مجھے سیکھنے کو ملی، یہ کانفیڈینس یہاں سے ہم لے کے جا رہے ہیں کہ ہم بھی جو ہے نا کیونکہ میں ایک سرکاری ملازم ہوں، اس وجہ سے جو ہے نا جب میں رضوان بھائی سے جب آج ٹریننگ میں جب لیا، ان سے جب ڈسکس کیا تو مجھے یہ ایک ججمنٹ مل گیا کہ جو ہے نا میرے ڈیوٹی آورس کے علاوہ جو میرے پاس خالی ٹائم ہے وہ خالی ٹائم میں جو ہے نا مکمل جو ہے اس کی خرگوش کی جو کیئر مجھے کرنی ہے ایک بچے کی طرح، وہ کیئر کرتے ہوئے جو ہے نا میں یہ فارمنگ جو ہے کر سکتا ہوں۔ اور ایک بہت بڑی چیز جو مجھے سمجھ میں آئی کہ جو ریبٹ فارمنگ ہے یہ ایک بزنس نہیں ہے، یہ جو ہے نا ایک جیسے کسان جو ہے اناج اگاتا ہے تو یہ اسی طرح کا جو ہے ایک زراعت ہے۔ تو یہ چیز مجھے سمجھ میں آئی، تو میں رضوان بھائی کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں، اور آپ سب کو ایک میسج میں یہ دینا چاہتا ہوں کہ اگر آپ ریبٹ فارمنگ کی جانکاری یا ریبٹ فارمنگ آپ کرنا چاہ رہے اگر، تو سب سے پہلے جو چیز ہے وہ آپ کو اس کا مکمل نالج ہونا بہت ضروری ہے، کیونکہ اگر ہمیں نالج نہیں ہوگا تو ہم ان معصوم جانوروں کی زندگیوں سے کھیلنے کے برابر ہوگا۔ تو اسی لیے جو ہے
आप जो है पहले इसका नॉलेज लें। मैं समझता हूँ मेरी नजर में रिजवान भाई जो है वो एक अच्छे गाइड, एक अच्छे उस्ताद हैं। अल्लाह ताला आपकी उम्र में बरकत अता फरमाए। हाँ, तो मुझे, मैं यहाँ आने के बाद करीब सुबह मैं 9:30 बजे से यहाँ हूँ, अब लगभग 2:30 बजने को है। तो मुझे अब तक ये एहसास नहीं हुआ कि यहाँ पर जो है मेरे पीछे जो है खरगोश है। तो यहाँ पर जो है ना सफाई इतनी है कि अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर से जो है ना कोई बदबू या किसी भी किस्म की जो है ना स्मेल यहाँ पर मैंने अब तक नहीं देखा, मुझे महसूस नहीं हुई। सफाई का बड़ा खास ख्याल रखा है, तो फार्मिंग करने वाले जो है इसका खास ख्याल रखने की कोशिश करना चाहिए।